बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सलाम पाकिस्तान के साथ नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट अब्दुल कदीर। नाजरीन, हमारे साथ मौजूद हैं प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद अली साहब। एस्ट्रोलॉजर हैं, टैरो कार्ड रीडर हैं, रूहानी इल्म भी रखते हैं और लाइफ कोच भी हैं। डॉक्टर साहब से आज डिस्कस करना है जी जुलाई का आखिरी हफ्ता, और जुलाई के आखिरी हफ्ते से 3 बरूज के लिए कामयाबियों का सिलसिला शुरू होता है। किस किस तरह से क्या क्या कामयाबियाँ मिल रही हैं, कहाँ पर एहतियात की भी ज़रूरत है, वो भी डॉक्टर साहब से पूछेंगे। और कामयाबियाँ किस तरह से और किस तारीख के बाद इनको कामयाबियों का सिलसिला ज़्यादा स्टार्ट हो जाएगा, और कब तक ये कामयाबियाँ रहेंगी, ये भी डॉक्टर साहब से पूछूंगा। डॉक्टर साहब से ही पूछते हैं कि ये 3 बरूज कौन से हैं और किस तरह से इनको कामयाबियाँ मिल रही हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं सर? अल्लाह का शुक्र, आपका क्या हाल है? अल्हम्दुलिल्लाह सर। सर, जुलाई के आखिरी हफ्ते से स्टार्ट होने वाली कामयाबियाँ 3 बरूज के लिए कैसे कैसे शुरू हो रही हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आले मोहम्मद। तमाम तर तारीफ़ें सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के लिए हैं, जो तमाम जहानों का खालिक है, मालिक है, माबूद है, आलिमुल गैब है। और एस्ट्रोलॉजी ना गैब का इल्म है, ना कोई रूहानी इल्म है, डॉट कनेक्टिंग का, कैलकुलेशंस का इल्म है। वो गलत भी हो सकता है, सही भी हो सकता है, और जब सही हो जाए तो समझिए ये अल्लाह के हुक्म से ही है सारा कुछ, तो फिर इससे रहनुमाई भी अच्छी मिल जाती है। अच्छा जी, अब जुलाई का जो आखिरी हफ्ता है, ये बेसिकली अगर हम देखते हैं तो कैलेंडर ईयर जो है उसके हिसाब से है, और अगर हम एस्ट्रोलॉजिकली देखते हैं तो ये अगस्त शुरू हो जाता है, 21-22 जुलाई से। ठीक है। अच्छा, अब इसमें ये है कि आखिरी हफ्ता इसका शुरू हो गया, तो अगर हम एस्ट्रोलॉजी के हिसाब से देखते हैं तो ये हफ्ता जो है, ये हफ्ते के अंदर ऐसे इम्पैक्ट्स या ऐसी एनर्जीज जो हैं वो 3 बुरुज को मिलती हैं कि जो एक लॉन्ग टर्म बेसिस के ऊपर अगर एहतियात के साथ चलते हैं तो कामयाबियाँ अल्लाह ताला की तरफ से ज़रूर आएंगी इंशाअल्लाह ताला। अच्छा, अब वो 3 बुरूज कौन से हैं वो मैं बताता हूँ आपको। इससे पहले एक चीज़ मैं अर्ज़ कर दूँ, हर इंसान का जायचा दूसरे इंसान से फ़र्क होता है। ये जो वीडियोस होती है ना, वीडियोस होती हैं, ये जनरलाइज्ड हम बात करते हैं। इनमें जिन लोगों को अच्छे इफ़ेक्ट्स मिलें वो समझ लें कि उनकी पोजीशन जो है जायचे में अच्छी। अगर कभी नहीं जायचा बनवाया तो ये उन लोगों को समझ दे देगी कि हाँ, हमारी पोजीशंस बेहतर थी, अल्लाह ने हमें फ़ायदा दिया। अच्छा, जिनकी पोजीशंस कमज़ोर हैं उनको किसी और ट्रांजिट के अंदर, यानी कोई और प्लैनेटरी मूवमेंट आएगी अल्लाह ताला की तरफ से, उससे फ़ायदा मिल जाएगा। ठीक है ना? तो ये है कि अल्लाह ताला मेहरबान है, रहमान है, रहीम है, सब पे मेहरबानी करता है। अच्छा, बाज़ अफराद के लिए जो है क्या कहते हैं, माली मामलात के हिसाब से, मुलाजमत के हिसाब से, कारोबार के हिसाब से, नए मौक़े के हिसाब से ये टाइम जो है अहम साबित हो सकता है। तो इस दौरान जो प्लैनेटरी मूवमेंट्स हैं, ख़ास तौर पर जो होते हैं ना महीने के इख्तितामी रुझानात, वो कुछ बुरूज के लिए निस्बतन बेहतर इम्कानात की निशानदेही करते हैं। जब एंड हो रहा होता है ना, ठीक है, तो हम 3 बुरूज की बात कर लेते हैं। सबसे पहले जो बुर्ज है वो है बुर्ज सौर, टॉरस। तो आप लोग अगर बुर्ज सौर से ताल्लुक़ रखते हैं तो जो जुलाई का आखिरी हफ्ता है उसके बाद से आपके लिए माली लिहाज से उम्मीद अफजा जो वक्त है वो शुरू हो जाता है इंशाअल्लाह ताला। अगर आप काफ़ी अरसे से किसी अदायगी, मुनाफे या रुकी हुई रकम के मुंतज़र थे तो उसमें प्रोग्रेस पॉजिटिवली, उसके इम्कानात जो हैं वो रोशन तरीके से पैदा हो सकते हैं इंशाअल्लाह। जो कारोबार करने वाले टॉरस लोग हैं, सौर अफराद हैं, मेल हैं या फीमेल, आपको नए क्लाइंट्स, नए कस्टमर्स जो हैं वो मिल सकते हैं, या कोई जो पुराना आपका कस्टमर है उससे कोई बड़ा ऑर्डर जो है वो मिलने का इम्कान जो है वो बहुत ज़्यादा रोशन है इंशाअल्लाह। जो मुलाजमत पेशा टॉरस अफराद हैं, मेल या फीमेल, इनके लिए नई रिस्पॉन्सिबिलिटीज़, नई जिम्मेदारियाँ, तरक्की, इजाफी आमदन, इसका रास्ता जो है वो खुल सकता है इंशाअल्लाह। अच्छा, अगर आप शॉर्ट टर्म या लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट के बारे में सोच रहे हैं किसी भी हवाले से, तो आप ज़रूर कीजिए, मगर उससे पहले मुकम्मल ज़रा तहकीक जो है वो कर लें। ठीक है, फजूल खर्ची से आपने बचना है। जैसे आपने कहा था ना, कौन सी चीज़ें जिनसे बचना चाहिए, फजूल खर्ची से। हाँ, एहतियात, फजूल खर्ची से बचिए। हर नए माली मुआहदे को अच्छे तरीके से पढ़ें, उसको समझें, और जहाँ पे मशवरा लेना ज़रूरी हो वो मशवरा ज़रूर ले लें, जो एक्सपीरियंस लोग हों उनसे। अपनी बचत में जो है ना इजाफा करने की कोशिश करें। ठीक है। अच्छा, दूसरा बुर्ज है भट्टी साहब वर्गो। आप तो बहुत अच्छी तरह से जानते हैं। बिल्कुल, अच्छे लोग होते हैं। हाँ हाँ, बहुत अच्छे लोग होते हैं। तो इसका रूलिंग प्लैनेट जो है वो है मरकरी। तो बुर्ज सुमला वालों के लिए मैं ये अर्ज़ करूँगा कि इनके लिए भी इंशाअल्लाह जुलाई का आखिरी हफ्ता और ऑनवर्ड्स टाइम जो है
وہ خوشخبری یا خوشخبریاں لے کر آ سکتا ہے انشاءاللہ تعالیٰ۔ اگر مثال کے طور پہ آپ نئی ملازمت کے انتظار میں ہیں، آپ کو سوئچ اوور کرنا چاہ رہے ہیں، آپ بے روزگار ہیں، تو یہ چانسز بہت زیادہ روشن ہے، گڈ نیوز انشاءاللہ ضرور ملے گی۔ کاروبار میں اگر آپ کوئی نئی پارٹنرشپ کرنا چاہ رہے ہیں، اس کو ایکسپینشن کی طرف لے کے جانا چاہ رہے ہیں، کاروبار کے حوالے سے کوئی نئی پلاننگ جو ہے وہ آپ کے ذہن میں ہے، اس کو ایگزیکیوٹ کرنا چاہ رہے ہیں، اس کے اوپر عمل درآمد کرنا چاہ رہے ہیں، تو آپ کو فائدہ ملے گا اس سے انشاءاللہ تعالیٰ۔ اگر آپ مثال کے طور پہ آن لائن کسی کام سے وابستہ ہیں، پڑھا رہے ہیں، تدریس سے وابستہ ہیں، کنسلٹیشن سے وابستہ ہیں، یا سروسز کے خدمات کے شعبے سے اگر آپ منسلک ہیں، تو آپ کی آمدنی میں انشاءاللہ العزیز اضافے کے امکانات بہت زیادہ روشن ہیں۔ بعض افراد جو ہیں سملہ افراد، میل یا فیمیل، افراد کا مطلب ہوتا ہے میل اور فیمیل بوتھ، ایسی پیشکش، ایسی آفر مل سکتی ہے جو مستقبل میں مالی استحکام، اسٹیبلٹی کا باعث ضرور بنے گی انشاءاللہ۔ احتیاط آپ نے کیا کرنی ہے، جلد بازی میں کسی معاہدے پہ آپ نے دستخط وغیرہ نہیں کرنے، ٹھیک ہے، اور ٹیکس، بینک یا قانونی دستاویزات جو ہیں وہ آپ لوگوں نے اپنی ٹائم کے اوپر جو ہیں وہ سبمیشنز یا کمپلیشنز ان کی کرنی ہے، ٹھیک ہے، ٹھیک ہے۔ تیسرا جو برج ہے وہ ہے برج لاسٹ بٹ ناٹ the least اسپائسز، برج ہوت۔ تو ہوت والوں کے لیے آخری ہفتے سے آن ورڈز کئی مثبت تبدیلیاں جو ہیں یہ محسوس کریں گے انشاءاللہ۔ اگر آپ لوگوں کا تعلق برج ہوت سے ہے اور آپ نے کسی کاروباری منصوبے پہ کافی عرصے سے کوئی محنت کی ہے، کوئی نتیجہ ابھی تک اگر پازیٹیو نہیں آیا، تو اس کا نتیجہ پازیٹیولی سامنے ضرور آئے گا انشاءاللہ تعالیٰ۔ کوئی رکی ہوئی رقم ہے، اگر آپ جاب کر رہے ہیں، کچھ بونسز تھے، کوئی انکریمنٹس تھیں، یا آپ کاروبار کر رہے ہیں تو کہیں رقم پھنس گئی، یا آپ نے ذاتی حوالے سے کسی کو کوئی پیسے دیے ہوئے تھے وہ ذرا سٹک ہو گئے تھے، تو وہ ضرور ملیں گے ٹائم پہ، مطلب اس ٹائم پہ نا انشاءاللہ۔ کسی عزیز یا پرانے رابطے کے ذریعے بھی آپ لوگوں کو مالی فائدہ جو ہے وہ ہو سکتا ہے۔ اچھا انشاءاللہ تعالیٰ، اگر آپ کریٹو ڈپارٹمنٹس کے ساتھ تعلق رکھتے ہیں، آپ کا تعلق کسی تخلیقی شعبے کے ساتھ ہے، میڈیا کے ساتھ ہے، آرٹ کے ساتھ ہے، یا آن لائن کاروبار سے بھی ایون آپ وابستہ ہیں، تو نئی آمدنی کے ذریعے جو ہیں وہ اللہ تعالیٰ آپ کے لیے ضرور پیدا فرمائے گا انشاءاللہ تعالیٰ۔ یہ ہفتہ جو ہے نا، اور اس سے آنورڈ جو ٹائم ہے، یہ آپ کو اپنی صلاحیتوں سے فائدہ اٹھانے کا پیغام دے رہا ہے، تو آپ اللہ تعالیٰ پہ بھروسہ رکھ کے اپنی جو کریٹیو ایبلٹیز ہیں ان سے فائدہ اٹھانے کے لیے کمر کس لیں، ٹھیک ہے۔ آپ کو اللہ تعالیٰ کی مہربانی سے ضرور فائدہ آئے گا۔ اب احتیاط آپ نے کس بات میں کرنی ہے؟ آپ نے، وہ کہتے ہیں نا all that glitters is not gold، ہر چمکتی چیز سونا نہیں ہوتی، تو فوری پیشکش پہ فوری یقین بالکل نہیں کرنا۔ غیر ضروری جو قرضے ہیں وہ لینے سے آپ نے گریز کرنا ہے، اپنے اخراجات کے اوپر جو قابو ہے وہ رکھنا ہے، ٹھیک ہے۔ اچھا، یہ تو ہو گیا ان کے لیے۔ اگر آپ کا نام یا آپ کا برج ان 3 بروج کے علاوہ ہے، اس لسٹ میں شامل نہیں ہے، اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ کو کوئی فائدہ نہیں ہونے والا۔ آپ کے لیے بھی، باقی بروج کے لیے جو 9 بروج ہیں ان کے لیے میں یہ عرض کروں گا کہ آپ لوگوں نے یہ دیکھنا کہ ہر انسان کا جو پیدائشی ذائقہ ہے نا، میں نے جیسے عرض کیا تھا، وہ مکمل ہوتا ہے۔ کئی مرتبہ ایسے افراد بھی بڑی بڑی کامیابیاں حاصل کر لیتے ہیں جن کا سن سائن جو ہے اس قسم کی عام جو فہرست ہے اس میں شامل نہیں ہوتا۔ اس لیے آپ لوگوں نے باقی جو بروج ہیں محنت جاری رکھنی ہے، نئی سکلز جو ہیں اگر سیکھ سکتے ہیں وہ سیکھیں، اور جو اپرچونٹی آپ کو پازیٹیو لگ رہی ہے اس کے اوپر غور و خوض کر کے اس سے فائدہ اٹھانے کے لیے تیار رہیں انشاءاللہ۔ ٹھیک ہے۔ اوورآل سب کے لیے مالی خوشحالی کے لیے اہم مشورے اس ٹائم پیریڈ سے آنورڈز اپنا بجٹ جو ہے وہ مرتب کریں، غیر ضروری اخراجات جو ہیں کم کریں، جو آپ کے انکمپلیٹ پلانز ہیں ریلیٹڈ ٹو بزنس، یا اگر آپ جاب کر رہے ہیں کوئی کام آپ کا بیک لاگ میں ہے اس کو کمپلیٹ کریں، نئی اپرچونٹیز کے اوپر نظر رکھیں، اپنا جو اسکل سیٹ ہے اس کے اندر اضافہ کریں مہارت میں، اور اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں جو کامیابی ملے اس کے اوپر۔ تو نارملی نا اگر ایسٹرالوجی کو دیکھا جائے تو ایک ڈائریکشن جو ہے وہ بتانے کا کام کرتی ہے ایسٹرالوجی۔ یہ موٹر وے ہے، اس پہ سے جانا ہے، ٹھیک ہے، وہ آپ کی چوائس ہے۔ یہ جی ٹی روڈ ہے، اس پہ سے جانا ہے، ٹھیک ہے، آپ کی چوائس ہے۔ ایسٹرالوجی کا کام ہے کہ دونوں جو ہیں راستے وہ آپ کو بتا دے، چوائس آپ کی اپنی ہے۔
ٹھیک ہے، ٹھیک ہے نا. اچھا بالکل تو آپ لوگوں نے یہ دیکھنا ہے کہ اگر آپ ٹورس ہیں، ورگو ہیں یا پائسز ہیں، تو انشاءاللہ آپ لوگوں کے لیے ایز کمپیئر ٹو دا ادر زوڈیک سائنس نسبتاً بہتر مواقع جو ہیں ملازمت، کاروبار، مالی معاملات سے ریلیٹڈ، وہ اس کے ٹرینڈز جو ہیں وہ آپ کو دیکھنے کو مل سکتے ہیں انشاءاللہ. انشاءاللہ. بہت شکریہ سر. ڈاکٹر صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، 3 بروج کے حوالے سے بتا رہے تھے کہ جی یہاں سے جولائی کے آخری ہفتے سے ان کا ترقی کا سفر سٹارٹ ہوتا ہے. اللہ کرے جی آپ ترقی کریں، بالکل کریں، مگر اللہ پر یقین رکھیں تو انشاءاللہ آپ کو ترقی ضرور ملے گی. ڈاکٹر صاحب کا نمبر ہماری اسکرین پر موجود ہے، اگر آپ پرسنل ذائچہ بنوانا چاہتے ہیں تو رابطہ کر سکتے ہیں. مجھے اور ڈاکٹر صاحب کو اجازت دیجیے. بہت شکریہ سر. سلام پاکستان.